بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. افتخار شاٹری میں آپ تمام دوستوں کو خوش آمدید کہتے ہوں. ویلکم بیک ڈیئر دوستو. پہلے آپ کو پتہ ہے 1Inch نے بہت بڑا فری ایئر ڈراپ دیا. اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ یونی سویب نے بہت بڑا فری ایئر ڈراپ دیا. اس کے علاوہ اور بہت سارے فری ہمیں ایئر ڈراپ ملے الحمدللہ, اس نے مالا مال کیا. لیکن اب آنے والے ٹائم میں ایک تو میٹا ماسک بھی بہت بڑا ایئر ڈراپ دے سکتا ہے. سب چیزیں ان کی ریڈی ہے, کسی وقت بھی مارکیٹ میں دھماکہ ہو سکتا ہے. ایک بات یہ ہوگی. دوسرے نمبر پر اب جو نیا ٹرینڈ ہے وہ آپ کو پتہ ہے اسمارٹ چین کا ہے. یعنی جس نے اسمارٹ چین کو پکڑ لیا, اس کی دم کو پکڑ لیا, وہ سمجھو پھور کر کے اوپر چلا گیا. اب چند ایک چیزوں کو اپنے فالو کرنا ہے. کون کون سی ہے؟ ایک تو پیارے بھائیو یہ ہے آپ کے پاس 1Inch ایکسچینج, پین کیک, برگر, اس کے علاوہ ڈوڈو. ویڈیو کے نیچے ان کا میں لنک دے دوں گا. یہ سب کچھ آپ نے کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ پر کوشش کرنی ہے, یہ وہاں پہ اچھا رہے گا. سب سے پہلا جو آپ نے کام کرنا ہے, یہ جو میٹا میکس ہے اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ انسٹال کر لینا ہے. یہ ایکسٹینشن ہے, جس طرح لوہار ہوتے ہیں, لوہار ان کی اتھوڑی ہوتی ہے چھوٹی سی لیکن کام وہ بڑا کرتی ہے, تو سیم یہ ایکسٹینشن بھی بہت بڑا کام کرتی ہے. یہ آپ نے کیا کام کرنا ہے, ایک تو آ جاتے ہیں, یہ ہے آپ لوگوں کا یوٹیوب چینل جو کہ الحمد للہ سمر الحمد للہ کے دن دگنی رات چوگنی ترقی کر رہا ہے. آئی لو یو آل. آپ نے آ جانا ہے ویڈیو کے, تھوڑا سا سکرول ڈاؤن کرنا ہے تو یہ میری آپ نے ویڈیو دیکھنی ہے میٹا ماسک والی, اور آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ انسٹال کرنا ہے. بالکل سمپل میتھڈ ہے, کوئی مشکل کام نہیں ہے. نہ سمجھ آئے تو اور یوٹیوب پر ویڈیو دیکھیں گے کہ کس طرح میٹا ماسک کو ڈاؤن لوڈ انسٹال کیا جاتا ہے, تو وہ آپ نے آسانی کے ساتھ کر لینا ہے. اس کے بعد ٹھیک ہے, اگر آپ نیو کمر ہیں تو جلدی سے ٹھکا ٹھک ویڈیو کو لائک بھی کر لیں, اچھا سا نیچے کمنٹس بھی کر دیں, اور کوشش کریں ہو سکے تو اگر آپ فیس بک کو یا واٹس ایپ کو یا پیارے بھائیو ٹویٹر کو رگڑا چاڑتے ہیں تو اس پر اس کو تھوڑا سا کان سے پکڑ کر وہاں پہ پوسٹ شیئر کر دیں. ٹھیک ہے, تو بات سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ انسٹال کر لینا ہے. میں نے اس کو آلریڈی کیا ہوا, یہ یہاں پہ نہ شو ہو جائے گا. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں. ٹھیک ہے, یہ میٹا ماسک آ گیا. اب یہاں پہ آپ نے اس کو اسمارٹ چین کا جو کانٹریکٹ ہے وہ یہاں پہ آپ نے ایڈ کر لینا ہے. اب وہ آپ نے کیسے ایڈ کرنا ہے, فار ایگزامپل جس طرح پہلے آپ کے سامنے یہ یا اس طرح شو ہوگا, تو آپ نے یہ جو اسمارٹ چین ہے یہاں پہ کلک کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے نیچے آ جانا ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ ٹھیک ہے, یہ کسٹم آر پی سی پر جیسے آپ نے کلک کرنا ہے تو یہ اس طرح کی ونڈو آپ کے سامنے شو ہوگی. ٹھیک ہے, سب سے پہلے نیٹورک نیم لکھنا ہے, اس کے بعد آپ نے یو آر ایل دینا ہے, اس کے بعد چین آئی ڈی دینی ہے, اس کے بعد سیمبل دینا ہے, آپ نے سکرول ڈاؤن کرنا ہے. یہ سارے کے ساری چیزیں پہلے بھائیو آپ نے یہاں سے لینی ہے. کدھر سے؟ یہ سکرول ڈاؤن کریں گے تھوڑا سا تو اس کا بھی ویڈیو کے نیچے میں لنک دے دوں گا. ٹھیک ہے, یہاں سے آپ نے کاپی کر کے تو ساری چیزیں ون بائی ون دے دینے. ٹھیک ہے, یہ ہے اسمارٹ چین کا. ٹھیک ہے, بس یہاں پہ آپ نے اسمارٹ چین نام لکھ لینا ہے. ٹھیک ہے, اب دیکھیں اوپر اسمارٹ چین, نیچے اس کا یو آر ایل دینا ہے, یہاں سے کاپی کر کے. اس کے بعد چین آئی ڈی 56 ہے 56, اس کے بعد یہاں پہ بی این بی دینا ہے, اس کے بعد یہاں پہ پھر آپ نے اس کا جو بلاک چین بلاک ایکسپلورر ہے وہ آپ نے یہاں پہ دینا ہے, اور آپ نے اس کو سیو کر دینا ہے کیونکہ میں نے آلریڈی کیا ہوا ہے تو یہ ہڈن ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے اس کے بعد آپ نے اس کو اس کے ساتھ اٹیچ کر دینا ہے. اب آپ نے آ جانا ہے یہ چار جو ایکسچینجز ہیں نا, ٹھیک ہے, ان پر آپ نے پانچ پانچ ٹرانزیکشن کرنی ہے. اب آپ کے سارے ڈالر تقریباً آلموسٹ جو ہے وہ 20 سے 30 ڈالر آپ کے لگیں گے. ایک تو اس کی بھی ٹرانزیکشن ہو جائیں گی کیونکہ فار ایگزامپل یہ جو اپنا میٹا ماسک اس کی ٹرانزیکشن اس کے ساتھ کریں گے تو پانچ اس کی ہوگی اور پانچ آپ کے میٹا ماسک کی ہوگی. اس کے بعد پھر پین کیک پر آپ نے پانچ ٹرانزیکشن کرنی ہے, پانچ اس کی ہوگی, پانچ پھر اس کی ہوگی, اس کو ہوگی 10. ٹھیک ہے, اس طرح کرتے کراتے اس کی ہو جائیں گی 20, تو آپ نے 10-15-20 اس کی ٹرانزیکشنیں کر لینی ہے. ایک تو میٹا ماسک کی بھی ہو جائیں گی, ساتھ ساتھ پیارے بھائیو اس سے 1Inch کی بھی ہو جائیں گی. آپ نے پیارے بھائیو اس میں کیا کام کرنا ہے کہ کم از کم 20 سے 25 ڈالر آپ نے ایڈ کر لینے ہیں. کس کے؟ بی این بی اسمارٹ چین کے. میں پھر کہہ رہا ہوں آپ نے اپنی ایکسچینج بائنانس میں آ جانا ہے, وہاں سے آپ نے بی این بی کے ڈالر بائنانس اسمارٹ چین ادھر آپ نے ٹرانسفر کرنے ہیں. یہ جو ہے نا وائلٹ ایڈریس اس کو آپ نے یہاں سے کرنا ہے کاپی, اور آپ نے یا اسی وائلٹ ایڈریس میں آپ نے بائنانس اسمارٹ چین کے جو ڈالر ہیں وہ ڈپازٹ کر دینے ہیں. اب آپ کے ادھر ڈپازٹ ہو گئے, اب آپ نے آ جانا ہے اسی ہی ایکسچینج پر, یہ جو 1Inch ایکسچینج. سب سے پہلے آپ نے اس کو کنیکٹ کر لینا ہے. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں میری آلریڈی ہو چکی ہے, تو آپ نے بی این بی ورسز جو ہے وہ 1Inch کے جو ٹوکن سلیکٹ کر لینے ہیں. آپ دیکھیں یہاں پہ تھوڑی سی اماؤنٹ آپ نے رکھ لینی ہے تاکہ فیس بھی کٹ جائے. ٹھیک ہے,
ایک ایک میں ٹرانزیکشن کر کے دکھاتا ہوں، نہیں تو آلریڈی میں نے چار چار پانچ پانچ ٹرانزیکشن کل کر دی ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے یہ جو سویپ کا بٹن اس پر آپ نے کلک کرنا ہے، آپ دیکھیں یہ ہو گیا، اس کے بعد سویپ کے بٹن پر کلک کریں گے تو یہ میٹا ماسک جو ہے وہ کے ساتھ کنیکٹ ہو جائے۔ یہ دیکھیں خود بخود ہی میٹا مار جو ہے وہ اوپن ہو چکا ہے، دیکھیے اس نے شو کر دیا ہے۔ یہاں پہ آپ نے کنفرم کے بٹن پر آپ نے کلک کرنا ہے، جیسے ہی آپ نے کنفرم کے بٹن پر کلک کرنا ہے تو آپ کی ایک ٹرانزیکشن کمپلیٹ ہوگی۔ آپ نے 1 inch بائی کر لینے ہیں، پھر 1 inch کو آپ نے سیل کرنا ہے تو آپ نے بی این بی میں آ جانا ہے۔ یہ دو ٹرانزیکشن ہوگی کیونکہ کل میں نے چار آلریڈی جو ہے وہ ٹرانزیکشن کر دی تھی۔ دیکھیں ڈیئر دوستو، اب آپ کی ایک ٹرانزیکشن کمپلیٹ ہو چکی ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے بائی کر لیے ہیں 1 inch کے ٹوکن، یہ آپ دیکھیں 8 1 inch کے ٹوکن بائی ہو چکے ہیں۔ یہاں سے آپ نے اس پر کلک کرنا ہے، اس کے بعد یہ جو لاک ہے اس کو ان لاک کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے ہی ان لاک کریں گے تو یہ تھوڑی سی فیس آپ کی فیس مانگے گا، فیس آپ کو پتہ ہے اس کی بہت کم لگتی ہے۔ پہلے جو آپ کرتے تھے ای ٹی ایچ کی یعنی اتھیرم کی بلاک چین پر کوئی بھی ٹرانزیکشن کرتے تھے تو وہ $150 آپ کو فیس شو کر دیتا، اس لیے ہر بندہ وہاں سے چلتا تھا۔ اب یہاں پہ بالکل فیس نہ ہونے کے برابر ہوتی، یعنی $1 سے بہت زیادہ کم ہوتی ہے، کچھ سینٹوں میں ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں اس نے فیس شو کر دی ہے، 18 سینٹ ہے۔ آپ نے کنفرم کے بٹن پر آپ نے کلک کرنا ہے تو یہ ہو جائے گا کنفرم۔ لیکن ٹرانزیکشن کمپلیٹ ہو چکی ہے، ٹھیک ہے۔ پہلے آپ نے لیے تھے، ٹھیک ہے، 1 inch کے ٹوکن، اب آپ نے ان کو سیل کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ پھر دوبارہ آپ نے سویپ کرنا ہے، سویپ کریں گے تو پھر تھوڑی سی آپ کی فیس کاٹی جائے گی، یعنی ایک ہماری جو ٹرانزیکشن ہے نا، ٹھیک ہے، اسی ہی اپنے 1 inch ایکسچینج پر دو ٹرانزیکشن ہماری کمپلیٹ ہو چکی ہیں۔ پہلے آپ نے بی این بی کو سیل کرنا ہے 1 inch پہ، ٹھیک ہے، 1 inch کو سویپ کرنا ہے، پھر آپ نے آ جانا ہے بی این بی میں۔ اب یہ دیکھیں ٹرانزیکشن کمپلیٹ ہو چکی ہے، آپ نے کنفرم کے بٹن پر آپ نے کلک کرنا ہے تو یہ آپ کی دوسری جو ٹرانزیکشن ہے 1 inch ایکسچینج پر یہ ہوگی کمپلیٹ۔ اب اس کے بعد پھر آپ نے باری باری سب پر کر لینی ہے، پھر میں چلتا ہوں پیارے بھائی وہ اس پر، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں کمپلیٹ ہو چکی ہے، اس کے بعد آپ نے یہ جو پین کیک ہے اس پر آپ دینا ہے۔ اس کے بعد سب سے پہلے آپ نے کنیکٹ کر لینا ہے، اس کو کس کے ساتھ کرنا ہے، میٹا ماسک کے ساتھ۔ یہ دیکھیں بی این بی کے ٹوکن اس نے شو کر دیے ہیں، آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد نیچے آپ نے کیک کا جو ہے نا اپنا، اس پر آپ نے کلک کرنا ہے۔ برگر پر بھی کر سکتے ہیں لیکن کیک پر کریں، یہ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ آپ نے سویپ کے بٹن پر کلک کرنا ہے تو سیم پیارے بھائیو آپ نے میتھڈ کر لینا ہے۔ ایک ٹرانزیکشن پھر میں کر دیتا ہوں، یہ بھائی نہ کہے کہ شاہ صاحب نے پکڑی وہ مگر ہلا دیا تھا کام۔ دیکھیں کنفرم کے بٹن پر آپ نے کلک کرنا ہے، جیسے کریں گے تو ایک ٹرانزیکشن آپ کی کمپلیٹ ہوگی۔ اب آپ نے پھر جو کیک کے ٹوکن ہیں ان کو آپ نے سویپ کرنا ہے بی این بی میں، ٹھیک ہے، نیچے اوپر کر لیں۔ یہ دیکھیں آپ نے کیک میں اس کو سویپ کیا، اب آپ کے پاس کیک کے ٹوکن آ چکے ہیں، اب آپ نے ان کو بنانا ہے بی این بی میں، ٹھیک ہے۔ یہ ہماری اس پر بھی دو ٹرانزیکشن کمپلیٹ ہو جائیں گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اپنے ایکسپٹ کے بٹن پر آپ نے کلک کرنا ہے، سویپ کر دینا ہے۔ یہ دیکھیں آپ کے پاس پھر بی این بی کے جو ڈالر ہیں وہ بن چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس طرح اس کے بعد پھر آپ نے آ جانا ہے اسی برگر پر، برگر جیسے آپ نے ویڈیو کے نیچے لنک اس پر کلک کریں گے تو اس طرح کی سائٹ آپ کے سامنے اوپن ہوگی، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، آپ کے بی این بی یہاں پہ شو ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے یہاں پہ برگر جو ٹوکن ہے اس کو سلیکٹ کر لینا ہے، ٹھیک ہے، نہ آئے تو آپ نے سرچ کر لینا ہے۔ میکسیمم کے بٹن پر آپ نے کلک کرنا ہے، آپ دیکھیں کہ جو ہمارے پاس بی این بی کے ٹوکن ہیں ان کے برگر آئیں گے 12۔ یہ برگر آپ چاہے کھا بھی سکتے ہیں، تو یہاں پہ تھوڑی سی فیس کے لیے رکھ لیں۔ اس کے بعد آپ نے سویپ کر دینا ہے، ٹھیک ہے، کنفرم کریں۔ اس کے بعد پھر میٹا ماسک سے وہ فیس آپ کے لیے گا، کچھ سینٹ ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ جو ٹرسٹ ویلٹ ہے، ٹرسٹ ویلٹ میں بھی پیارے بھائیو آپ نے سیم ہی کرنا ہے، پانچ پانچ ٹرانزیکشن ٹرسٹ ویلٹ سے کر لیں، پانچ پانچ ٹرانزیکشن جو ہیں وہ آپ نے ادھر سے میٹا ماسک سے کر لینی ہے۔ ٹرسٹ ویلٹ سے آپ نے کس طرح سویپ کرنا ہے، تو آپ نے کوشش کرنی ہے جو پچھلی ویڈیو ہے نا، ٹھیک ہے، کم از کم یہ جو ویڈیو آپ دیکھیں گے تو آپ کو ساری معلومات ہو جائے گی یہ، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ بھی ساری ویڈیو میں میں نے تھوڑا تھوڑا بتایا ہے اس ٹرسٹ ویلٹ کو کس طرح کنیکٹ کیا جاتا ہے کسی بھی ڈی سینٹرلائز ایکسچینج کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے آ جانا ہے کنفرم کے بٹن پر، آپ نے جیسے کلک کرنا ہے تو یہ پیارے بھائیو آپ کی ایک ٹرانزیکشن جو ہے وہ برگر کے ایکسچینج پر کمپلیٹ ہو چکی ہے، ٹھیک ہے، ہماری ایک ٹرانزیکشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ اس کے بعد آپ ریفریش کر کے تو دوبارہ آپ اسی ہی کو بی این بی میں سویپ کر دینا ہے۔ بعد آپ نے پھر میکسیمم کے بٹن پر آپ نے کلک کرنا ہے، نیچے سے آپ نے برگر کے جو کوئن ہیں ان کو سلیکٹ کر لینا ہے، اس پر کلک کر کے تو اوپر کر لیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے میکسیمم کے بٹن پر کلک کر کے تو پھر اس کو سویپ کر دینا، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا۔ بالکل سمپل میتھڈ ہے، ٹینشن نہیں لینی، لیکن پھر بھی جہاں سے سمجھ نہ آئے تو وہ بھائی پوچھ سکتا ہے۔ ویڈیو کے نیچے ٹیلی گرام کا گروپ ہے، اس کو بھی جوائن کر لیں، وہاں پہ میں انسٹنٹ جو بھی کرپٹو کی اپڈیٹ ہوتی ہے وہ آپ تمام دوستوں کے سامنے پہنچاتا رہتا ہوں۔
پیارے بھائیو سیم آپ نے اس پر بھی ٹرانزیکشن جو ہے وہ سویپ کر لینا ہے اسی برگر کو بی این بی میں. اس کے بعد آپ نے آ جانا ہے یہ جو ڈوڈو ہے, ڈوڈو پر بھی آپ نے سیم لائک اسی طرح ہی کرنا ہے. یہاں سے آپ نے بی این بی کے ٹوکن سلیکٹ کر لینے چاہیے تھے, آپ نے اس ڈوڈو کو سلیکٹ کر لینا ہے اور آپ نے سویپ کر لینا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ کی ہو جائیں گی دو, اس پر ہو جائیں گی دو ادھر دو ادھر, لیکن آپ نے کرنی ہے پانچ پانچ, پانچ پانچ آپ نے کرنی ہے میٹا ماسک کے ساتھ اور پانچ پانچ ہی آپ نے کرنی ہے ٹرسٹ ویلڈ کے ساتھ. اب انہوں نے کوئی افیشیل اناؤنسمنٹ نہیں کی کہ ہم کس ڈیٹ کو دیں گے, لیکن پیارے بھائیو آپ کو پتہ ہے جب ون ایچ نے دیا تھا اس نے بھی بغیر بتائے دے دیا تھا. اس کے بعد اس جو یونی سویپ ہے اس نے بھی جو ٹوکن دیے تھے وہ بھی بغیر بتائے دے دیے, صرف انہوں نے بولا تھا جس بندے نے فلاں فلاں جگہ پہ ٹرانزیکشن کیا تو وہ یہاں سے کلیم کر سکتا ہے. تو اب یہ کہ بعد میں کوئی بندہ نے کہا شاہ صاحب آپ نے پہلے بتا دیتے تو ہم بھی کوئی دس بیس تیس ڈالر لگا لیتے, ٹھیک ہے تو ہمیں بھی کچھ نہ کچھ یہاں سے مل جاتا. اب دیکھیں جو یونی سویپ ہے جس بھائی کو اس کے ٹوکن ملے تھے آج بھی کم از کم 20 سے 25 ہزار ڈالر کے ہیں. آج آپ کو پتہ ہے یونی سویپ جو کوئن ہے اس کا ریڈیو 20 سے 25 ڈالر ہے اور اس ٹائم ملے تھے 650 ٹوکن بالکل فری میں جس نے ایک ٹرانزیکشن بھی کی تھی. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ ہو سکتا ہے یہ اس کا کرائٹیریا جو ہے وہ زیادہ کر دے کہ جس بھائی نے دو دو یا تین تین یا چار چار ٹرانزیکشن کرنی ہے تو اس کو یہاں سے اسمارٹ چین سے کچھ نہ کچھ ملے گا.